वेलकम बैक। आगे बढ़ते हैं। साकिब बशीर साहब, ये बताइएगा कि इमरान खान साहब ने भी एक पीटीआई मुखालिफ इक़दामात पर जो है और सुप्रीम कोर्ट में एक आइनी दरखास्त जो की है उसमें इस्तदा की गई बुनियादी इंसानी हकूक़, जिसका आपने इब्तिदाई हल्का से जिक्र किया है, इस हवाले से थोड़ा हमें आगाह कीजिएगा कि उसमें क्या डिमांड की गई है और ये इस्तदा कहाँ सुनी जाएगी? सुप्रीम कोर्ट का रेगुलर बेंच सुनेगा, आइनी बेंच सुनेगा? अच्छा, उससे पहले मैं एक मुख्तसर बात करूंगा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज ये भी कहा था कि जिन्होंने इंटरनेट बंद किया है, जो 5G 4G नहीं जानते, जो VPN का नहीं जानते, जो जानते ही नहीं है तो उन्होंने बंद किया है और ना हमारी जो है उसमें मशावरत शामिल है। उन्होंने वैसे जो बयान दिया है उसकी तरफ तो मैं नहीं जाऊँगा, लेकिन एक लिहाज से उनका बयान जो है वो मैं ठीक समझता हूँ कि जिन्होंने बंद किया है उनको भी नहीं पता। और जो आगे ख़ास तौर पर मैं अदालतों की बात करूँगा कि हाई कोर्ट्स में 4 हाई कोर्ट्स में एक्स की बंदिश के खिलाफ पिटीशंस फरवरी से पड़ी हुई हैं। आज अक्टूबर जा रहा है, 9 माह हो गए, उन पिटीशंस का कुछ नहीं हुआ। डिसमिस कर दें, आप नेक्स्ट फोरम पे चले जाएं, जो पिटिशनर्स हैं, फायरवाल के खिलाफ पिटीशंस पड़ी हुई हैं, कुछ नहीं हुआ। और मुझे तो गुमान ऐसे होता है कि हमारे जो मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं, ये जिस दौर में जज बन गए उससे पहले, उससे के बाद डिजिटल मीडिया आया, आज से 15-18 साल जो है वो बाद, तो ऐसा लगता है कि ये उस दौर के नहीं है, तो इनको अंदाजा नहीं है कि इस डिजिटल मीडिया की, IT की कितनी वर्थ है इस दौर में, और कितनी जो है वो चीजें जुड़ी हुई हैं, और कितने लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं, कितने लोग अफेक्ट इकोनॉमी वाबस्ता है। और दूसरी जो बात आपने की, सुप्रीम कोर्ट में बड़ी ही अहम पिटीशन फाइल हुई है। ये मेरा ख्याल है कि पहले भी पिटीशंस आती रही हैं, 8 फरवरी के बाद आई, मिसिंग पर्सनस के केसेस में आई और मुख्तलिफ केसेस में आती रही, लेकिन जस्टिस काजी फाइसा ने नहीं सुनी। अब जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सुप्रीम कोर्ट है, तो अब ये देखना है कि क्या ये पिटीशन सुनी जाएगी। इसमें जो फैक्ट, उनको जो पॉइंट्स उठाए हैं बड़े ही वैलिड हैं। दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी, MPO ऑर्डर्स हो रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, मल्टीपल एंगल्स उसमें दिए गए हैं जहां पे फंडामेंटल राइट्स की सरेआम खिलाफ वर्जी होती है। ऐसे उनको जो है वो, उनको कोई भी जलसा करवाना हो तो उसके लिए जतन करने पड़ते हैं कि आप जो है वो जलसे की इजाज़त जो है वो दें। तो इसमें फैक्टर्स तो बहुत ज़्यादा हैं। अब देखना ये है कि जो जुडिशरी 25 अक्टूबर के बाद की, अगरचे वो 26वीं आईनी तरमीम भी उसमें आ गई है, तो क्या वो जुडिशरी इसको कोई रिस्पॉन्ड करेगी? क्या कुछ ना कुछ जो है वो उसको देखेंगे? क्योंकि इसमें एक बात ये भी की गई है कि आप एक कमीशन बनाएं सुप्रीम कोर्ट के टॉप के 3 जजेस। अब वहां पे भी अभी इशू आ गया कि टॉप 3 जजेस सादा होंगे या आईनी बेंचेस के होंगे, तो वो कमीशन बनाए और कमीशन इन्वेस्टिगेट करे। कमीशन तो नहीं बनता नजर आता, लेकिन ये हो सकता है कि पिटीशन लगे, सुना जाए, एड्रेस किया जाए इन मामलात को। और खास तौर पर बात यह है कि जो शहरियों के जो राइट्स हैं, जो आइन ने हमें दिए हैं, आम शहरियों के दिए हैं, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के वो वर्कर्स हों, कोई भी हों, जो अदालतें हैं, उन्होंने एक तो प्रोटेक्ट करना होता है उन शहरियों को। शहरियों के पास कोई रास्ता नहीं होता, कोई जहाज पर कोई असला उठा के तो नहीं जाएगा तो कहीं से अपना जो है वो हक लेने के लिए। एक ही रास्ता है कि वो अदालत के दरवाजे खटखटाते हैं। तो अदालतों से वो इंसाफ नहीं मिल रहा, वो शहरियों के जो आईनी हुकूक हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं हो रहा। तो अब सुप्रीम कोर्ट पे है कि सुप्रीम कोर्ट इसको कैसे जो है वो देखती है, लेकिन बड़ी कंप्रीहेंसिव और बड़ी अहम पिटीशन है ये। और इसका एक और लिंक भी ये 24 नवंबर के साथ भी है कि एक तरफ प्रेशर और दूसरी तरफ पिटीशन हो सकता है, सुप्रीम कोर्ट जो है माजी में मेरे ख्याल में 2016 या 17 नवंबर में एक जो इस्लामाबाद लॉकडाउन का ऐलान इमरान खान ने किया था, तो उस वक्त पनामा की पिटीशन जो है वो टेक अप हुई थी। ठीक है, अच्छा, ये आप समझते हैं, उससे रिलेट कर रहे हैं। अच्छा, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। मैं खालिद जमील साहब, साथ ही वो नैब ने जो जिस तरह की तोशाखाना 1 में इस्तदा की है रिमांड बैक करने की, और फिर दूसरी जानब तोशाखाना 2 में जो है वो महफूज फैसला जो है उसमें जो बरियत की दरखास्तें हैं उसको भी मुस्तरद किया है। तो ये 2 मुतज़ाद काम हुए हैं। इस हवाले से ज़रा हमें बता दिएगा, तोशाखाना 1 के बाद तोशाखाना 2 क्या मुस्तक़बिल? देखिए, एक तो मैं 2 जुमले जरूर कहूँगा। मुझे अभी काजी का तसलसल नजर आ रहा है यहाँ पर, और साकिब साहब इनसाइड डेली जाते हैं, काजी का तसलसल अभी चल रहा है। और 26वीं आईनी तरमीम करवाई इसीलिए गई थी ताकि काजी और काजी रजीम जो है वो खत्म ना हो, तो वो चल रही है। दूसरा, पाकिस्तान में एक सियासी सर्कस है और इसमें एक रिंग मास्टर होता है। अभी सलमान भी कह रहे थे, शराजी साहब भी कह रहे थे, साकिब भी कह रहे थे। तो ये पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है कि वो रिंग मास्टर के कंट्रोल में है, वो छपक उसके हाथ में है। वो जो होती है ना, वो लेके, आप कभी गए चिड़ियाघर के अंदर, वो सर्कस के अंदर पता होता है, हाँप रहा होता है सारों को है। तो इसलिए ये आगे पीछे बिल्कुल नहीं हो सकेंगे, तो क्योंकि वो रिंग मास्टर जो है ना वो इन दोनों का एक है। ठीक है, अब आ जाते हैं आपकी। तो देखें, ये एक बकायदा प्लानिंग के साथ उस वक्त था कि हमने इलेक्शन से पहले उस दिन को, उसको अगस्त में इमरान खान को अरेस्ट करना मकसूद था, इसलिए
وہ فیصلہ دیا, کیونکہ جج صاحب چھٹی پہ جا رہے تھے, انہوں نے برطانیہ جانا تھا, تو اس سے پہلے فیصلہ لکھا ہوا تھا, اناؤنس کرنا بھی ضروری تھا, تو وہ ان سے اناؤنس کروایا گیا تمام ان کے بنیادی حقوق ختم کر کے. تو اب جو ہے کہ اگر 15 مہینے بعد نیب کو یہ خیال آیا کہ نہیں جی وہ سزا ٹھیک نہیں دی گئی اور اس کو دوبارہ ریمانڈ بیک کر دیں, مجھے یہ بتائیں, ثاقب صاحب سے پوچھے گا آپ کہ یہ سائفر کتنی بار ریمانڈ بیک ہوا تھا؟ تو جج صاحب نے تو پھر بھی وہی کیا نا, جو فیصلہ جو کسی نے پیچھے بیٹھ کے لکھا ہوا تھا وہی سنا دیا انہوں نے. ہائی کورٹ نے بار بار ریمانڈ بیک کیا اور جج کو کہا کہ تم غلط کر رہے ہو, غلط کر رہے ہو, غلط کر رہے ہو. جج نے پھر بھی غلط کیا. آج جج کہاں پہ ہے؟ وہ آج بھی جج وہیں پہ بیٹھا غلط کام کر رہا ہے. تو اکاؤنٹیبلٹی ود ان انسٹیٹیوشن بھی تو نہیں ہے نا, جس کے آپ جنہوں نے غلط کام کرنے آپ نے ان کو تحفظ دینا ہے, آپ نے چن چن کے وہاں پہ بٹھانا ہے. ابھی وہ آئی ٹی ٹیکنالوجی کی بات کر رہے تھے, چلے آئی ٹی ٹیکنالوجی تو ایک چیز ہے ان کے دور کی نہیں ہے, پی پی سی اور یہ سی آر پی سی تو ان کے دور کے ہیں نا, وہاں سے بھی ان کو چیزیں سمجھ نہیں آ رہی. تو یہ بنایا اس لیے گیا تھا کہ اچھا جب عین وقت پہ وہاں پہ ہوگا, ہمیں تو 2 سال پہلے لوگ یہاں بیٹھ کے بتاتے تھے ہم یہ کریں گے, ہم یہ کریں گے, ہم یہ کریں گے, ہم یہ کریں گے. اب کہتے ہیں ہمارا سیاست سے تعلق کوئی نہیں ہے. تو بات یہ ہے تسلسل چل رہا ہے, ٹھیک ہے تسلسل چل رہا ہے. لیکن خالد جمیل صاحب آپ کے علم میں ہے وہ قاضی صاحب کے سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بلوچستان تعیناتی کیس کے حوالے سے آج جو ہے سماعت میں مسرت ہلالی نے بھی یہ کہا جان چھوڑ دیں آپ قاضی صاحب کی, کیوں آپ پرسنل ہو جاتے ہیں. تو یہ ریمارکس بھی آج سامنے آئے ہیں جس کا ذکر آپ کر رہے ہیں. یہ ثاقب صاحب سے پوچھا؟ نہیں میں خالد صاحب آپ سے پوچھ رہا ہوں. اچھا دیکھو بات یہ ہے کہ قاضی کا تسلسل اس لیے جب آپ پاکستان کے اندر بنیادی انسانی حقوق نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں ہے یہاں پہ. ابھی ہم ساری بحث کرتے ہیں آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیں پاکستان میں اس وقت کون سی چیز ہے جو آئین اور قانون کے مطابق چل رہی ہے؟ یہاں تو اخلاقیات تک کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا جائے. اس وقت تو صرف چند افراد کی, چند بھی نہیں ہے, 3-4 افراد ہیں جن کی ذاتی خواہشات کے پر پورے ملک کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے انہوں نے. اور پھر ہم کہتے ہیں جی آئین یہ کہتا ہے, قانون یہ کہتا ہے. بھائی یہ آپ دیکھیں وہ 2-3 بندے کیا سوچ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہی آئین ہے, وہی قانون ہے, آپ سمجھتے ہیں. اچھا تھوڑا آگے بڑھیں گے. میں سلمانی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے ایک جانب نیب یہ بات کر رہی ہے توشہ خانہ 1 اور 2 کے حوالے سے, پھر آج جب یہ آئینی بینچ میں بھی معاملہ آیا سابق چیف جسٹس کی تعیناتی کے بلوچستان تعیناتی کیس, انہوں نے کہا آپ یہ نہیں کھول سکتے, ظاہر نظر ثانی کے حوالے سے ان کی وجوہات کا بیان کیا جا رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارا اس وقت جو عدالتی نظام ہے اور اس وقت جو بینچز بن گئے ہیں, اس سے کتنے بڑے انصاف کی توقع کی جا سکتی ہے؟ خان صاحب بھی اب ایک استدعا لے کے آئے ہیں, اس کے انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے بھی بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں. پہلے تو میں دوستوں کی جو پٹیشن ہے جو آج داخل انہوں نے کی ہے, اس کا نمبر کیا لگے گا؟ کیونکہ اب تو پریکٹس اینڈ پروسیجر والے بھی معاملات ہیں نا. پہلے میں دوستوں کی یدی سنوائی کون سے سال میں ہوگی؟ یہ کانسٹیٹیوشن بینچ جو ہے یہ اس کو امیڈیٹلی سنے گا یا یہ 2037 کا پروگرام ہے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ 2037 ہی کو نمبر آنا ہے جس قسم کے معاملات میں فرسٹ کم فرسٹ صرف بیسس کے اوپر. تو اب تو یہ بھول جائیں نا, کیوں ایسی باتیں کرتے ہیں, ختم کریں. یہ چلے آپ نے تو بات ہی ختم کر دی. ماضی کا قصہ ہے, اس کو بلونے سے کچھ نہیں حاصل ہونا. آپ کو بہت دفعہ سمجھا چکے ہیں, آپ کو بتا چکے ہیں کہ خان صاحب اندر ہیں, انہیں نہیں باہر نکالنا. اللہ اللہ خیر صلاح. اب آپ احتجاج کریں, اندر جائیں, پٹیشن دیں, پٹیشن باہر لے کے آئیں, کہیں یہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن ہے یا قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک نیا آئینی عہدہ لے کے آ جائیں, جو مرضی آپ کر لیں. جب تک بیسکس نہیں سیٹ ہوں گے, اور اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ جب تک ان کے ساتھ بیٹھ کے معاملات معافی سے نہیں شروع کیے جائیں گے, اس وقت تک کوئی ریلیف کسی قسم کا کوئی معاملہ کہیں نہیں جائے گا. ٹھیک ہے, معافی سب کو سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے, میں افتخار سراج صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا, آئینی بینچ پہ دوسرا کیس بھی آپ کے علم میں ہے کہ پی ڈی ایم کی قانون سازی کا عدم کرا دیا, اس میں الٹا ایڈیشنل اٹارنی جنرل کی جو ہے وہ درخواست پر جرمانہ کر دیا گیا درخواست گزار پر. تو ظاہر ہے یہ ایک صورتحال جو ہمیں سامنے آ رہی ہے, تو اس میں تو سیدھا سادہ ایک باسٹس دکھائی دے رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں یہ صورتحال, اور پھر جو کاز جاری کی گئی, جس طرح سے مقدمات لگائے گئے, اس حوالے سے بھی ذرا کمنٹ کر دیجئے گا, کیا توقع کر سکتے ہیں؟ بھائی دنیا میں جس عدلیہ کا نمبر 145 ہو, جس نے نظریہ ضرورت کو ایجاد کیا ہو, جس نے ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر کیا ہو, جس نے جنرل مشرف کو آئین میں اپنی مرضی کی ترامیم کرنے کا اختیار دیا ہو, اب اس عدلیہ سے کہتے ہیں کہ وہ انصاف اور قانون کے ساتھ کھڑی ہو جائے اور وہ لوگوں کو فوری انصاف فراہم کرے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایک ایسا سوال ہے کہ اس کا جواب آپ کو بھی معلوم ہے, لیکن کیونکہ آپ کے پروگرام میں ابھی معاملہ اٹھایا گیا, تو ظاہر سی بات ہے آپ چاہ رہے ہیں کہ
باقی لوگ بھی اس پہ اپنی رائے کا اظہار کریں. ورنہ میرا خیال میں جو سلمان نے بھی بات کی ہے کہ دیکھیں جو آئینی بینچ کے سامنے پہلا کیس اٹھایا گیا ہے وہ 31 سال پرانا، اس کے بعد 22 سال پرانا. تو گویا کہ جتنے فریکچرس کیسز تھے اگر ان کے فیصلے آ بھی جاتے ہیں اور اس کے نتیجے میں جو ڈیمیجز ہو چکے ہیں، جو ایکٹ ہو چکے ہیں، وہ irreversible ہیں. قاضی فیصل صاحب اس ملک کے چیف جسٹس بن کے مدت گزار کے جا چکے ہیں. اب اگر ان کی جو تعیناتی ہے بطور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کالعدم قرار دیتے ہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. اسی طرح باقی جتنے بھی کیسز ہیں ان میں اگر آپ فیصلے دے بھی دیں گے تو اس سے کوئی امپیکٹ آنے والا سابق صدر عارف الوی کی جی بالکل ایسے. تو اسی لیے یہ سارے ایک اسکیم کے تھرو ہو رہا ہے اور بات وہی ہے کہ آپ کسی کی حاکمیت کو تسلیم کر لیں اور آپ یا تو ذوالفقار علی بھٹو کی طرح پھانسی کے پھندے پہ جھول جائیں یا پھر نواز شریف کی طرح آپ ایک رات کے اندھیرے میں ایگریمنٹ کر کے گردن جھکائے چلے جائیں تو پھر تو ٹھیک ہے. ورنہ پھر ظاہر سی بات ہے وہی کچھ ہوگا جو اس سے پہلے ہوتا آپ کو بھگتنا ہوگا. جی بالکل یہی ہے. تو آپ نہ یہ تصور کریں کہ جو اس وقت کیسز لگ رہے ہیں یا جو فیصلے آ رہے ہیں اس پہ آپ کو تعجب کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، یہ ہماری ایک تاریخ ہے. اسی کے ساتھ ہی تمام پینلسٹ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اجازت دیجیے گا.